औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाले ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो लो भाई, आज कल बेचारे रसूलुल्लाह भी ने लगाया हुआ था थंबनेल के मतलब काफ़ी इरादों से पर्दा उठेगा, और आज उन्होंने दोनों मियाँ बीवी बेचारे बैठे हुए हैं। ज़ाहिर इतनी गर्मी और इतना मुश्किल काम, तो आज उन्होंने लगाया हुआ कि ये हमारे दुख की दास्तान। लेकिन बीच में मुझे पता नहीं, समझ नहीं आती कि वो कुछ लगाते नहीं है, तो हद हो गई है। वैसे ना पता नहीं क्या ऐसा राजों से पर्दा उठाने वाले हैं, कौन से राज खुलने वाले हैं। और मेरे ख्याल में तो ये सबसे बेहतर रह गए हुए हैं। आपको पता है ना कि बाकी तो जो बेटियां उनको तो कभी उनकी वालदा साहबा कपड़े दे देती है, कभी कुछ थोड़ा बहुत जो भी होता है, लेकिन हम लोगों ने जब इन्हें देखा था शुरू से, और वही चौक आज़म वाला घर था, और उसमें ये रसूलुल्लाह भी पेट्रोल पंप पे काम करते थे। और आपको पता है ना कि हुमैरा तो शुरू से ठीक ठाक थी, और जो क्या प्याज आया करता था, कभी आलू वाले नान लेके जाना, कभी आलू वाले समोसे लेके जाना, और बच्चों के साथ जब अदन भी सामने आती थी, अदन और माज जो थे वो साथ बैठ के उनके खाना। ये तो अब्बास की शादी पे छोटा जो है उसके बाद पैदा हुआ है ना, पहले वो दो बड़े बच्चे थे, और बड़ा ही ख्याल रखना उन बहन का हर जाते आते। मतलब कभी इन लोगों ने अपनी बहन को कहते हैं ना वक्त नहीं डाला था कि हम जाएँ तो वो कुछ पका के हमें खिलाए। वो अक्सर यही कहती थी उन्होंने कोई टाइम नहीं हैगा, तो ऐसे कर लो ना, वो बैठे नहीं गए थे, वो चले गए। या तो मतलब ये तो अभी इस घर में आए हैं ना, तो अभी इतनी दूर आता है कोई, तो फिर रात रहता है, तो तब वो ये सब इनके घर जाते भी ज़्यादा थे क्योंकि इसका शहर में घर था बिल्कुल। हाँ, आते जाते, जिसने बाजार जाना इनके घर जाना, जिसने बाजार जाना इनके घर जाना। तो फिर उनको भी पता था कि इस बेचारी की माड़ी हालत है, तो फिर वो करते थे। और वही बात है, अल्लाह ताला के बाद, अल्लाह पाक के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अली वीर के सर को दुआएं दे। मैं देख रही थी जहाँ अली वीर ना इसके उस्मान के घर के लिए माशाल्लाह इतना कष्ट कर रहा था। मुझे याद आ रहा है कि जब असलम वीर का घर शुरू में अगर आप देखें तो कच्ची दीवारें थी, मिट्टी लगी हुई थी, और कहीं से वो जो कहते हैं ना लिपाई की तय उखड़ी हुई थी और कहीं कहीं लगी हुई थी। तो हुमैरा ने जाना, फिर उन्होंने लकड़ियों पे चाय बना के देना, कभी बिस्किट, कभी किस तरह। तो फिर अली वीर के वाले साहब ने कहा था कि अली तुम ना अपने भाइयों को भी चैनल बना के दो। फ्याज को तो बहुत पहले बना दिया था ना, फिर क्योंकि जो फ्याज है ना वो कह रहा, जब मैंने इसकी वीडियो देखी तो कहता मुझे ना हमारा आपकी दी शादी तो पहले का शौक सी, तो जब हम लोग रिश्ता देखने गए ना तो फिर मुझे पता चला, हाँ हमारा का रिश्ता देखने गए ना कि भाई दा चैनल है वीडियो बनाते ने, तो मैं क्या आप इतने ही रिश्ता करना है। हाँ, मेरा भी चैनल चल जाएगा। तो वही ना, तो फिर भाइयों को भी चैनल बना के दिए। उनके भी माशाल्लाह जितनी बड़ी बड़ी हवेलियाँ अगर बनी हुई हैं देखे ना, तो कितने बड़े बड़े कमरे शहर में, इतने एक मतलब जितना इन लोगों का एक एक बड़े बड़े कमरे होते हैं ना, शहर में बेचारे लोग ना दो दो कमरे बना लेते, और इतना एरिया कहते हैं ना उसको बनाना और फिर छत्ते डालना छोटा सा काम नहीं है। तो अब देख लें कि उस्मान के लिए कितना कष्ट कर रहा है। तो मैं अब मुझे समझ आई है कि ना जब ना उस्मान की नानी जान आई हुई थी ना, तो मेरा आई हुई थी, कह रही थी फुफो नूं असीं ईद देनी है, फुफो नूं ना असीं ईद देनी है। तो आज वो बातें कर रही है ना, जहाँ इनकी महविश की अम्मी जान आई हुई है ना, तो वो कह रहा है कि उनकी अम्मी की बात कर रहा है और अपने अब्बू की। तो मेरा कह रही जब मेरा रिश्ता देखने आए थे ना, तो इनकी ना गायें थी, एक बाजी सनवरा की और थी, और दो अली की गायें थी। तो फिर अली वीर ने कहा कि हमारी ना एक भैंस थी, बहुत मतलब ज़बरदस्त कि ना वो उठने लगी थी। तो मतलब किसी न किसी तरह, भाभी मैं इधर क्या बताऊं कि क्या हुआ, कि कहते वो गिरी और ना पता नहीं वो अब बेचारी मर गई, कि उसको सेल किया गया। कहते वो मतलब कि ऐसा होता है बाज़ बात है, जो बहुत खूबसूरत जानवर हो ना, आपको पता है कि नज़र भी लग जाती है। आपको ये भी पता है कि इंसान को कब्र में नज़र और जो है ऊँट को हंडिया में डाल देती है। तो ज़्यादा लोग कहते हैं जी हमारी इस चीज़ को नज़र लग गई। तो फिर उन्होंने कहा, इनकी अम्मी बार बार कह रही थी मेरे मामे दे घर ना कोई मज्जा सन, मतलब कि अली वीर के वालिद साहब का नाम ले रही है। मैंने कहा अच्छा, तो ये इनके अली वीर की फुफ्फो की बेटी हैं जो शमीम भाभी है ना, मैं इसकी महविश और उस्मान की अम्मी जान। तो मैंने कहा अच्छा, फिर ये इनके डबल रिश्ते हैं, यानी कि वो चचा का बेटा है उनके मियाँ, और ये
ان کی جو ہے بیوی ہے وہ پھپھو کی بیٹی ہے. تو پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے پھر نہ کیمرہ کھلا ہوا تو نہ گلا کرو, جنہوں نے پھر مطلب ساڑیاں مجھاں یا ساڑا جانور لٹے تو پھر وہ اج کتنے دے کتنے گیا, کوئی کتنے گیا تو کوئی کتنے گیا تو کوئی کتنے گیا. تو پھر میرا کہہ رہی تھی اللہ بہتر انصاف کرنے والا, نہ اللہ پاک سے انصاف نہ مانگا کرے, اللہ پاک سے ہمیشہ رحمت مانگا کرے. پتہ نہیں ہم سے کہاں کہاں غلطیاں ہو جاتی ہیں. بعض اوقات ہماری کسی گفتگو سے کسی کا دل دکھ جاتا ہے تو پتہ نہیں ہم کتنا گناہ گار ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے, پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ آپ کسی کا دل نہ توڑنا. تو پتہ نہیں ہماری گفتگو سے یا اگر تصویر کا رخ دیکھا جائے تو پتہ نہیں اگر دل نہ توڑے تو جنت ہے, اگر دل توڑ دیا تو جہنم ہے. تو یہ اگر ہم پہ کوئی بھی چیز ہمیں نصیب ہے نا تو سمجھو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ہم اتنے بڑے بڑے لوگ حادثوں سے بیٹھے تو لوگ کہتے ہیں اے دتا لیا ساڑھے کام آ گیا, لیا دتا ساڑھے کام آ گیا. اللہ کہ کبھی حاضر ناظر جان کے اپنے دل کو تو کہیں کہ ہم نے کبھی اپنے سے بہتر کسی کو دیا ہے, کبھی بھی نہیں. کیونکہ اللہ پاک تو فرماتا ہے میرے لیے تو بہتر سے بہترین کرو کیونکہ میں تمہارے لیے بہتر سے بہترین کرتا ہوں. تو بس یہ ہماری باتیں ہیں. باقی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے ہر انسان کے لیے. باقی انسانوں کے بھی عمل ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی بربادی کر رہے ہوتے ہیں اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے لیے ہر بندے کے ساتھ کھڑا ہو جانا. اور اب دیکھیں نا اس نے کوئی رہنا تو نہیں نا علی نے جا کے زیادہ, تو پھر بلکہ ہم لوگ تو کہتے ہیں اور ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ آپ کا جو باپ ہے نا وہ سب سے پہلے یا ماں یا باپ وہ چاہے گا کہ میری اولاد میری بیٹی ہے تو وہ میرے سے بھی آگے بڑھ کے نکلے, اور اگر میں کہیں جاب کرتی ہوں تو میرے سے بھی زیادہ وہ اچھی پوسٹ پہ, اور اگر باپ ہے تو وہ کسی جگہ پہ پی این ہے نا تو اس کا بھی دل کرے گا کہ اللہ تعالیٰ یہاں جتنا بڑا آفیسر ہے نا وہ میرا بیٹا ہی ہو کل کو آنے والے وقت میں. ایسی بات ہے نا. جی لیکن جی جو بھی ہے ویوز کے لیے یا جس طرح بھی باقی ہم لوگ کا دارمدار نیتوں پہ ہے کہ اس بندے نے دیکھے اپنی ایک بندہ ایک ہی جو کشت کرتا ہے نا, اب دیکھ لیں پوری یوٹیوب بھری پڑی ہے کہ جہاں ایک ایک بندے نے محنت کر کے چینل بنایا اور پیچھے لائنیں لگ گئی اور سب کے چینل چل رہے ہیں. تو چلیں ماشاء اللہ کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں کس نے کہا تھا کہ بھینس بیچ کے یا گام آج جب کیا اس کا نام ہے دلاور حسین کے جو بھائی کے جو سسر بیٹھے ہوئے تھے قمر بھائی, جب ان سے مٹی کی بات کر رہے تھے کہ اب آپ نے کسی کو مٹی نہیں دینی, یہ بھرتی ڈلوانی ہم لوگوں نے عید کے بعد اس کی جو ہے عثمان کے گھر کی, اور مطلب کہ میرے تو دونوں ایک طرف سے ہیں نا رشتے, کیونکہ علی ویر مجھے لگتا ہے علی ویر اور یہ جو ہے نا قمر بھائی یہ ان کی خالہ کے بیٹے ہیں. تو اس وجہ سے بھی یہ تو ننحال کا رشتہ ہوا نا, تو عثمان ددال کا رشتہ ہے. لیکن اچھی بنتی ہو تو پھر وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ میں ادھر سے لے کے نا تو ادھر پھر بھرتیاں وغیرہ ڈلوائیں گے, اور مطلب کہ مجھے تو دونوں طرف سے یہ نہ ہو کہ وہ کہے کہ اس کا فائدہ کر لیا اس کا, تو مطلب آگے ہو کہ جا کے جگہ ڈیسائیڈ کروانا پھر آگے. ہاں تو کہہ رہے ہیں مجھا گاواں, تو پھر علی ویر نے کہا کہ مجھا گاواں ویچیا کر نہیں بنتے. ہاں چینل بڑی بڑی سپورٹ ہے اور نا یہ ویڈیو بڑی لوگ پسند کرتے ہیں تو بڑی چلتی ہے تو تسی ویکھنا. اور ایسی بات ہے ہماری آڈینس کو بڑا پسند ہے, کوئی گھر بنا رہا ہے, کوئی گھر خرید رہا ہے, یا کسی کی شادی ہو رہی ہے یا کسی کے بیبی آنے والا, تو کرتے ہیں بہت مطلب کہ نا کرتے ہیں سپورٹ. تو دیکھنا ماشاء اللہ سے انشاءاللہ تعالیٰ بن جائے گا, دیکھیے گا. تو ادھر میوش کو بھی دیکھ لیا, میوش کا بھی دل ہو رہا ہے برا برا کہ آسیہ کا واش روم بھی بن چکا ہے اور کچن بھی, اور ٹائلیں جو ٹائل تو اس نے بھی اپنے کچن میں جو لگوائی ہے وائٹ ہی لگوائی ہے. تو اب حمیرہ کا بلیک ہے کچن ہے, اور تقریباً جو ہے اس کا بھی بلیک ہی کچن ہے, جو اس کا نام ہے فیاض کا بھی ہے نا. تو آسیہ کی جو شیلفیں ہیں وہ تو بلیک ہیں, اور جو سائڈ پہ اس نے ٹائلز لگوائی ہیں وہ مجھے لگتا ہے وائٹ ہے. تو وائٹ بھی بڑا خوبصورت لگتا ہے, اور یہ کہ وائٹ میلا تو وائٹ خوبصورت تو بہت لگتا ہے نا کہ اگر آپ گاؤں میں دیکھیں تو اب جس طرح یہ جو کام چل رہا ہے تھریشر کا, تو کافی لوگ کہہ رہے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی سانس پرابلم ہو رہی ہے, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مٹی بورا اٹھ اٹھ کے آ رہا ہے اور اس طرح. لیکن اس ٹائم میں خوبصورت لگ رہا ہے جب وائٹ واش ہوگا کمروں کو, وہ جو بنسونے کہتے ہیں نا بنسونے طرح طرح کے. میں آپ کو اردو کی تشریح بھی کر دوں, پنجابی میں جو میں نے بات کی ہے, تو یہ جو طرح طرح کے کلر پینٹ کرواتے ہیں نا تو اس سے کمرے ڈل ہو جاتے ہیں. اگر وائٹ ہو نا تو وائٹ سے بڑا کھلتا ہے. اور دیکھ لیں
کہ صاف ستھرا لگ رہا, تو اب مہوش کو لگ رہا ہے برا, اور مہوش جو ہے بار بار کہہ رہی ہے کہ میرا, اب وہ اس نے بیچاری نے تھوڑا لگوایا تھا, وہ تو ظاہر ہے اس کے میاں نے اس کے آنے سے پہلے واش روم تیار کروایا تھا, ہے نا. ہاں جی. لیکن اس کو عادت ہے واش روم کا دروازہ ہر ٹائم کھلا رکھنے کی. اب آسیہ دیکھتے ہیں بند کرتی ہے نہیں. اچھا ہم لوگ اس دن بات کر رہے تھے چھوٹے کو نا, مطلب کہ فیڈر پلا رہے تھے ایسے لٹا کے, تو کل کی ویڈیو یا شاید آج کی ویڈیو میں نے دیکھی جس میں جاوید ویر نے نا آرام سے بچے کو پکڑا انگلیوں سے ہاتھوں سے اور اٹھایا کہ اس کو کھڑا ہی کر دیا. میں نے کہا لو بھائی اللہ معاف کرے, اتنی نازک ہڈیاں ہیں کانچ جیسی, اور اللہ پاک نہ کرے کہ بازو نکل جائے. پھر بات کرتے پھر ان لوگوں کو اتنا برا لگتا ہے, اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے آ کے نا جو ان کو کوئی کرتا ہے یا نہیں کرتا وہ نام لے لے کے پھر یہ لوگوں کو جواب دینے آ جاتے ہیں. حالانکہ میں نے ان کا بھی گھر بن رہا ہے, لوگ ان کو دعائیں دے رہے ہیں. ابھی دیکھ لیں اس کا جگہ ڈیسائیڈ ہو رہی ہے عثمان کی, اور لوگ دعائیں دے رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کوئی ایسا بندہ ہے جو, کیونکہ ہر انسان نے محنت کرنی اپنی اور کمانا ہے اور بنانا ہے, گھر بنائے, شادی کریں, جو بھی کریں. تو باقی جی ان کی پھر مرضی ہوتی ہے کہ پھر انہوں نے کیا رنگ دینا ہوتا ہے. باقی جی اللہ تعالیٰ سب پہ ہمارا کا خاص کرم فرمائے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیر ڈھیر خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.